أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز خواتین و حضرات، آج وظائف کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے رکے ہوئے کام کے لیے آپ کو وظیفہ بتائیں گے. رکا ہوا کام کچھ بھی ہو سکتا ہے، چاہے تو وہ آپ کی بزنس پلاننگ ہو سکتی ہے، کوئی تعمیراتی کام ہو سکتا ہے، یا پھر رشتوں کے معاملات ہو سکتے ہیں. تو اس میں آپ نے جو اسم اللہ تعالیٰ کا اس عمل میں استعمال کرنا ہے یا ورد کرنا ہے، یا معیدو کا آپ نے ورد کرنا ہے، یاد رہے اس وظیفے کو کرنے کے لیے شریعت کے احکامات کو آپ نے پابندی سے فالو کرنا ہے. نماز جو ہے وہ کسی قدر بھی آپ نے نہیں چھوڑنی. اور دوسری اہم بات کہ یہ وظیفہ آپ نے جمعہ والے دن شروع کرنا ہے، یعنی کہ جمعہ کی نماز کے بعد آپ نے اول و آخر 21-21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد 18,000 مرتبہ یا معیدوں کا ورد کرنا ہے. آپ چاہیں تو اپنے ساتھ اشخاص کو، چند بندوں کو بھی اکٹھا کر کے اس کا ورد کروا سکتے ہیں، اور آپ نے دعا کرنی ہے اس کے بعد. انشاءاللہ تعالی العزیز آپ کا کام دوبارہ جاری ہو جائے گا. ایسے ہی اگر کسی ٹھیکے دار کا کوئی ٹھیکہ رک گیا ہو یا محکمہ میں کیے ہوئے کوئی بھی کام کی ادائیگی نہ ہو، تو آپ کو چاہیے کہ آپ ٹھیکے کے مقام پر یا معیدو کو 21 دن تک 5100 مرتبہ خود پڑھیں. خود نہیں پڑھ سکتے تو کسی اور سے پڑھوائیں. اگر کسی اور سے پڑھوانا چاہ رہے ہیں تو اس کو اپنا مقصد بھی بتائیں، اور اس کے بعد آپ دعا کریں. انشاءاللہ تعالی العزیز آپ کے جو رکے ہوئے کام ہیں وہ دوبارہ سے جاری ہو جائیں گے. مزید آپ وظائف کے بارے میں رہنمائی حاصل کرنے کے لیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارا رابطہ نمبر ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے.